अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपके तमाम मुश्किलात और परेशानियों को दूर फरमाए, आप पर आने वाली तमाम मुसीबतों को अपनी रहमतों से दूर कर दे और अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए अपने रहमतों के दरवाज़े खोल दे। अल्लाह पाक तमाम बे औलादों को औलाद की नेमत अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला जिनकी औलाद अता कर दी है उनको नेक और सालेह और फरमा बरदार बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। आज मैं जो वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये ऐसा वजीफ़ा है जिसको आपने करना है, स्टार्ट करना है और इंशाल्लाह इसी महीने अल्लाह तबारक व तआला आपको औलाद की नेमत अता फरमाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा है। एक बहन ने किया और उन्होंने मुझे ये बताया, तो मेरा दिल किया कि मैं आपके साथ शेयर करूं, ताकि हो सकता है कि इस वजीफ़े के साथ अल्लाह पाक बहुत सी और बहनों को भी औलाद अता फरमा दें। तो इंशाल्लाह आपने इस बाबरकत कुरानी वजीफ़े को लाजमी करना है। बहुत आसान वजीफ़ा है। रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप खुद भी करें और उन तमाम बहन भाइयों के साथ जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, जो आपके प्यारे हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको औलाद की नेमत अता फरमाए। आप उनके साथ लाजमन शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो भी आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच सके। आज का वजीफ़ा जो है वो कुरान पाक की एक आयत के मुतालिक है, जो आपने हर नमाज के साथ पढ़नी है। वो आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मुश्किल नहीं है, आप चलते फिरते काउंटर पे भी इसको पढ़ सकते हैं और पढ़कर आपने पानी पर दम करना और इसको पीना है। उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इसी महीने आपको औलाद की नेमत अता फरमाएंगे, क्योंकि जिस बहन ने किया उन्होंने सिर्फ 11 दिन किया था, तो अल्लाह पाक ने उनको औलाद की नेमत अता फरमाई। इसकी बहुत ही फजीलतें हैं, इतनी फजीलतें हैं कि जिनमें से चंद एक मैं आपके साथ जिक्र करती हूँ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान मजीद का जौहर है। ये अगर किसी के दिल में उतर जाती है तो फिर घर कर लेती है और फिर उसमें किसी और शय की गुंजाइश नहीं रहती। अल्लाह की हर नेक काम से कबल पढ़ने की इसकी बहुत अहमियत और बरक़ात हैं कि जो अज़मत इसको अता की अल्लाह ने किसी और अमल को अता नहीं की। इसमें जलाल है, हैबत है, कुदरत है, इज़्ज़त व मंजिलत है, तो क़ुव्वत व जबरूत भी है। अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के महबूब ने हज़रत अबू हुरैरा से फरमाया कि अबू हुरैरा, जब तुम वज़ू करने लगो तो बिस्मिल्लाह कह लिया करो, क्योंकि निगहबान फरिश्ते जब तक तुम फारिग नहीं होगे बराबर तुम्हारी नेकियां लिखते रहेंगे, यहाँ तक कि तुम वज़ू मुकम्मल कर चुको। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जब नाजिल हुई तो मशरिक से मगरिब तक बादल छा गया, हवाएं ठहर गई, जानवर कान लगाकर सुनने के लिए मुस्तैद हो गए, शैतान को अंगारे मारे गए। अल्लाह ने अपनी इज्जत की कसम खा ली कि जिस मरीज पर इसका दम किया जाएगा उसे शिफा होगी। तो जब तक क़यामत का दिन होगा और अमाल नामे तोले जाएंगे तो एक एक रकत दूसरों की हजार हजार नेकियों से बढ़ जाएगी, जिस पर लोग ताज्जुब करेंगे। उनसे कहा जाएगा कि इन लोगों पर क्या मामला है। उन्होंने कहा कि इन लोगों की नमाजों में बिस्मिल्लाह थी। एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर वो अच्छा काम जो कि बिस्मिल्लाह से शुरू ना किया जाए वो बेबरकत होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स इस कागज़ को जिस पर बिस्मिल्लाह लिखी हो अगर पढ़ा हुआ देखे और अल्लाह के नाम की अजमत के ख्याल से उठाए तो अल्लाह उसको सदीकों में लिख देता है, उसके वालिदैन से अजाब को कम कर देता है, अगरचे वो हद से बढ़ने वालों में से हों। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा तो अल्लाह उसके हर हर्फ के बदले 4000 नेकियों का सवाब लिखेंगे, 4000 गुनाहों को माफ़ करेंगे, 4000 दर्जात बुलंद फरमा देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कुल 19 हरूफ हैं, यानी कि एक मरतबा पढ़ा तो 72 नेकियों का सवाब, 72,000 गुनाह माफ, 72,000 दर्जात की बुलंदी हो जाती है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह से रिवायत है कि एक शख्स ने बिस्मिल्लाह को बड़ी उम्दगी और खूबी से पढ़ा
تو اس کی بخشش ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کی تعظیم کے لیے عمدہ شکل میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھے گا، اللہ اس کو بخش دیتا ہے۔ ایک گناہ گار کو مرنے کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا اور پوچھا، تیرے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا؟ اس نے جواب دیا کہ ایک دن میں مدرسے کی طرف سے گزرا، ایک پڑھنے والے نے بسم اللہ پڑھی، اسے سن کر میرے دل میں اللہ کے نام کی شیرینی نے اثر کیا۔ اس وقت میں نے سنا کہ کوئی کہہ رہا ہے، ہم دو چیزوں کو جمع نہیں کریں گے، اللہ کے نام کی لذت اور موت کی تلخی۔ پھر مرنے کے بعد پتہ چلا کہ اللہ نے مجھے بخش دیا ہے۔ اللہ نے بعض انبیاء کرام پر صحائف اور کتب نازل کی ہیں جن کی تعداد 104 ہیں۔ ان میں سے 60 صحیفے ہیں، حضرت شعیب علیہ السلام پر 30، حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر 10 صحیفے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر توریت شریف نازل ہونے سے قبل یہ نازل ہوئے تھے۔ 4 بڑی کتابیں ہیں، توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید، جو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا۔ ان تمام کتابوں میں اور ان تمام صحائف میں بسم اللہ الرحمن الرحیم موجود ہے۔ سورہ فاتحہ کا مضمون موجود ہے اور ہر سورۃ الفاتحہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوتی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرور کائنات نے فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھتا ہے، اللہ اس کے نام اعمال میں 10,000 نیکیاں لکھتا ہے، 10,000 برائیاں مٹا دیتا ہے، 10,000 درجے بلند کرتا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت خالد بن ولید نے کچھ مجوسیوں سے عرض کیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں کوئی ایسی نشانی بتائیں جس سے ہم پر اسلام کی حقانیت واضح ہو۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زہر منگوایا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس کو کھا لیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے اس زہر قاتل نے آپ پر کوئی اثر نہیں کیا۔ یہ منظر دیکھ کر مجوسی بے اختیار پکار اٹھے کہ دین اسلام حق ہے۔ جہنم کے 19 طبقات ہیں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے 19 حروف ہیں۔ جو شخص ایک بار بسم اللہ پڑھ لے گا وہ ان تمام طبقات جہنم سے نجات پائے گا۔ ایک اعرابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، میں بہت بڑا گناہ گار ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری بخشش کی دعا کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم بسم اللہ پڑھا کرو، وہ ارحم الراحمین تیرے گناہ بخش دے گا۔ وہ اعرابی بڑا تعجب سے پوچھنے لگا، بس اتنا سا؟ یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا، جو مسلمان مرد یا عورت سچے دل سے اور یقین کے ساتھ بسم اللہ پڑھتے ہیں تو اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کو دوزخ سے آزاد کر دیتے ہیں۔ امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے دروازے کے باہر لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ ہلاکت سے صرف دنیا میں بے خوف ہو جاتا ہے۔ جو شخص کسی سواری پہ سوار ہوتے ہوئے کہتا ہے بسم اللہ اور الحمدللہ، تو اس جانور کے ہر قدم پر اس کے لیے ایک نیکی لکھی جاتی ہے۔ جو کشتی میں سوار ہوتے ہوئے بسم اللہ اور الحمدللہ پڑھ لیتا ہے، جب تک وہ اس میں سوار رہتا ہے اس کے لیے نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب استاد بچے سے کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہو، تو استاد، بچے اور اس کے والدین کے لیے نجات لکھ دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جب بندہ بسم اللہ پڑھتا ہے تو شیطان اس طرح پگھلتا ہے جس طرح سیسا پگھل جاتا ہے۔ اللہ کریم ہم میں بسم اللہ کی برکات کو اور اس کی فضیلتوں کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کا وظیفہ بسم اللہ کے متعلق ہے، خود بھی کیجئے، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ کیا کرنا ہے، 5 وقت کی نماز کے ساتھ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیحات کرنی ہے۔ ہر نماز ادا کرنے کے بعد 3 تسبیحات کو کرنا ہے ریگولرلی، کم از کم 21 دن اس کو لازمی کیجئے۔ انشاءاللہ اللہ پاک اس کی اتنی برکات اور رحمتیں آپ پر نازل کرے۔ اللہ پاک آپ کے اندرونی تمام بیماریوں کو اس کی فضیلت کی وجہ سے، اس کی برکت کی وجہ سے تمام اندرونی بیماریوں کو دور کر کے آپ کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور آپ کی اولاد کی کمی کو اللہ اپنی رحمتوں سے دور کرے اور آپ کو اولاد کی نعمت عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ آپ نے اس آسان عمل کو کر لینا ہے تاکہ ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہو سکیں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں اور اللہ پاک ان پر اپنا رحم اور فضل اور کرم کرتے ہیں۔
تو دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، فیڈ بیک اپنے کمنٹ میں ضرور لکھیں، اپنے لیے دعا کریں تو اپنے پیارے بہن بھائیوں کے لیے لازمی دعا کیا کریں، ان کو اپنی دعا میں لازمی یاد رکھیں، کیونکہ جب انسان کسی دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے حق میں بھی وہ دعا قبول کر لی جاتی ہے، اور فرشتے اس کے لیے اللہ سے اس کے حق میں دعائیں کرتے ہیں۔ تو فرشتوں سے اپنے لیے دعائیں لازمی کروائیں، اور میری ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔